औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल नबी की बातें उर्दू स्टेटस। नाजरीन, हमने अल्हम्दुलिल्लाह सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदम ब कदम पढ़ने का जो एक सिलसिला शुरू कर रखा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसके 57 अबवाब पढ़ लिए हैं। आज हम इसका बाब नंबर 58 पढ़ेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले याद दहानी कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को पसंद आने की सूरत में लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। यहूदियों के सवालात। जो ही हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की अजान गूंजी और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कानों में ये अल्फाज पड़े, वो जल्दी से चादर संभालते हुए उठे और तेज तेज चलते मस्जिद नबवी में पहुंचे। मस्जिद में पहुंचकर उन्हें हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद के ख्वाब के बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, इस ज़ात की कसम जिसने आपको हक देकर भेजा है, मैंने भी बिल्कुल यही ख्वाब देखा है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़बानी ख्वाब की तस्दीक सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह का शुक्र। अब पांचों वक्त की नमाजों के लिए हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अजान देते। इन 5 नमाजों के अलावा किसी मौके पर लोगों को जमा करना होता, मसलन सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण हो जाता, या बारिश तलब करने के लिए नमाज पढ़ना होती, तो वो अस्सलातु जामिया कहलाकर ऐलान करते थे। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुअज्जिन रहे। उनकी गैर मौजूदगी में हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मक्तूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अजान देते थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर से पहले मदीना मुनव्वरा के यहूदी कबीला औस और कबीला खज़रज के लोगों से ये कहा करते थे, बहुत जल्द एक नबी ज़ाहिर होंगे, उनकी ऐसी ऐसी सिफ़ात होंगी, यानी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियाँ बताया करते थे। हम उनके साथ मिलकर तुम लोगों को साबका कौमों की तरह तहस नहस कर देंगे, जिस तरह कौम आद और कौम समूद को तबाह किया गया। हम भी तुम लोगों को इसी तरह तबाह कर देंगे। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर मुबारक हुआ तो यही यहूद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हो गए और साजिशें करने लगे। जब औस और खज़रज के लोग इस्लाम के दामन में आ गए तो बाद सहाबा ने इन यहूदियों से कहा, ए यहूदियों, तुम तो हमसे कहा करते थे कि एक नबी ज़ाहिर होने वाली हैं, उनकी ऐसी ऐसी सिफ़ात होंगी, हम उन पर ईमान लाकर तुम लोगों को तबाह और बर्बाद कर देंगे, लेकिन अब जबकि इनका ज़हूर हो गया है तो तुम उन पर ईमान क्यों नहीं लाते? तुम तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया तक बताया करते थे। सहाबा किराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने जब ये बात कही तो यहूदियों में सलाम बिन मशकम भी था। ये कबीला बनी नज़ीर के बड़े आदमियों में से था। उसने इनकी ये बात सुनकर कहा, इनमें वो निशानियां नहीं हैं जो हम तुमसे बयान करते थे। इस पर अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 89 नाजिल फरमाई, जिसका तर्जुमा है, और जब उन्हें किताब पहुंची, यानी कुरान, जो अल्लाह ताला की तरफ से है और उसकी भी तस्दीक करने वाली है, जो सबसे पहले उनके पास है, यानी तौरात। हालांकि उससे पहले वो खुद इस नबी के वसीले से कुफार के खिलाफ अल्लाह से मदद तलब करते थे। फिर वो चीज़ आन पहुंची जिसको वो खुद जानते पहचानते थे, यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत। तो इसका साफ इनकार कर बैठे। बस अल्लाह की मार हो ऐसे काफरों पर। इस बारे में एक रिवायत में है कि एक रात हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों के एक बड़े सरदार मालिक बिन सैफ से फरमाया, मैं तुम्हें उस ज़ात की कसम देकर पूछता हूँ कि जिसने मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल फरमाई, क्या तौरात में ये बात मौजूद है कि अल्लाह ताला मोटे ताज़े यानी हबर यानी यहूदी राहब से नफरत करता है, क्योंकि तुम भी ऐसे ही मोटे ताज़े हो। तुम वो माल खा कर मोटे हुए हो जो तुम्हें यहूदी ला ला कर देती हैं। ये सुनकर मालिक बिन सैफ बिगड़ गया और बोल उठा, अल्लाह ताला ने किसी भी इंसान पर कोई चीज़ नहीं उतारी,
گویا اس طرح اس نے خود حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب تورات کا بھی انکار کر دیا، اور ایسا صرف جھنجھلاہٹ کی وجہ سے کہا۔ دوسرے یہودی اس پر بگڑے، انہوں نے اس سے کہا، یہ ہم نے تمہارے بارے میں کیا سنا ہے؟ جواب میں اس نے کہا، محمد نے مجھے غصہ دلایا تھا، بس میں نے غصے میں یہ بات کہہ دی۔ یہودیوں نے اس کی اس بات کو معاف نہ کیا اور اسے سرداری سے ہٹا دیا۔ اس کی جگہ کعب بن اشرف کو اپنا سردار مقرر کیا۔ اب یہودیوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تنگ کرنا شروع کر دیا، ایسے سوالات پوچھنے کی کوشش کرنے لگے جن کے جوابات ان کے خیال میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ دے سکیں گے۔ مثلاً ایک روز انہوں نے پوچھا، عبداللہ فارانی، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ہمیں بتائیں روح کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سوال کے بارے میں وحی کا انتظار فرمایا۔ جب وحی نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روح میرے رب کے حکم سے بنی ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کریم کی یہ آیت پڑھی، اور یہ لوگ آپ سے روح کے متعلق پوچھتے ہیں، آپ فرما دیجئے کہ روح میرے رب کے حکم سے بنی ہے۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 85۔ پھر انہوں نے قیامت کے بارے میں پوچھا کہ کب آئے گی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا، اس کا علم میرے رب ہی کے پاس ہے، اس کے وقت کو اللہ کے سوا کوئی اور ظاہر نہیں کرے گا۔ سورہ اعراف۔ اسی طرح دو یہودی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا، آپ بتائیے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو کن باتوں کی تاکید فرمائی تھی؟ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، بدکاری نہ کرو، اور حق کے سوا یعنی شرعی قوانین کے سوا کسی ایسے شخص کی جان نہ لو جس کو اللہ تعالیٰ نے تم پر حرام کیا ہے، چوری مت کرو، سحر اور جادو ٹونا کر کے کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ، کسی بادشاہ اور حاکم کے پاس کسی کی چغل خوری نہ کرو، سود کا مال نہ کھاؤ، گھروں میں بیٹھنے والی پاک دامن عورتوں پر بہتان نہ باندھو، اور اے یہود، تم پر خاص طور پر یہ بات لازم ہے کہ ہفتے کے دن کسی پر زیادتی نہ کرو، اس لیے کہ یہ یہودیوں کا متبرک دن ہے۔ یہ 9 ہدایات سن کر دونوں یہودی بولے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تب پھر تم مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے؟ انہوں نے جواب دیا، ہمیں ڈر ہے، اگر ہم مسلمان ہو گئے تو یہودی ہمیں قتل کر ڈالیں گے۔ 2 یہودی عالم ملک شام میں رہتے تھے، انہیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور کی ابھی تک خبر نہیں ہوئی تھی۔ دونوں ایک مرتبہ مدینہ منورہ آئے، مدینہ منورہ کو دیکھ کر ایک دوسرے سے کہنے لگے، یہ شہر اس نبی کے شہر سے کتنا ملتا جلتا ہے جو آخری زمانے میں ظاہر ہونے والے ہیں۔ اس کے کچھ دیر کے بعد انہیں پتہ چلا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہو چکا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ معظمہ سے ہجرت کر کے اس شہر مدینہ منورہ میں آ چکے ہیں۔ یہ خبر ملنے پر دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے کہا، ہم آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں، اگر آپ نے جواب دے دیا تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا، ہمیں اللہ کی کتاب میں سب سے بڑی گواہی اور شہادت کے متعلق بتائیے۔ ان کے سوال پر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 19 نازل ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ ان کے سامنے تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ ہے، اللہ نے اس کی گواہی دی ہے کہ سوائے اس کی ذات کے کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں، اور فرشتوں نے بھی اور اہل علم نے بھی گواہی دی ہے، اور وہ اس شان کے مالک ہیں کہ اعتدال کے ساتھ انتظام کو قائم رکھنے والے ہیں، ان کے سوا کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں، وہ زبردست ہیں، حکمت والے ہیں، بلا شبہ دین حق اور مقبول اللہ تعالیٰ کے نزدیک صرف اسلام ہی ہے۔ یہ آیت سن کر دونوں یہودی اسلام لے آئے۔ اسی طرح یہودیوں کے ایک بہت بڑے عالم تھے، ان کا نام حسین بن سلام تھا۔
یہ حضرت یوسف علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ ان کا تعلق قبیلہ بنی کینکا سے تھا۔ جس روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں رہائش پذیر ہوئے، یہ اسی روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ جو ہی انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک دیکھا، فوراً سمجھ گئے یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا۔ پھر جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام سنا تو فوراً پکار اٹھے، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ سچے ہیں اور سچائی لے کر آئے ہیں۔ پھر ان کا اسلامی نام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن سلام رکھا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد یہ اپنے گھر گئے، اپنے اسلام لانے کی تفصیل گھر والوں کو سنائی تو وہ بھی اسلام لے آئے۔ ناظرین، یہاں پر ہمارا آج کا باب اختتام پذیر ہوا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اور میرے مرحومین کی بلا حساب مغفرت فرمائے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔